अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, YouTube पर रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल और इस्लामी तालीमात की रोशनी में उनके हल पेश करने वाले सबसे बेहतरीन चैनल के नए सिलसिले के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जिस तरह रोज़ बरोज़ आप लोग अपनी पसंदीदगी का इजहार करके हमें हौसला अफजाई से नवाज रहे हैं, उसके लिए हम अल्लाह ताला के बाद आप सबके शुक्रगुजार हैं। आपसे गुजारिश ये है कि अगर आप अपलोड होने वाली वीडियोस सबसे पहले देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने से हमारे हर सिलसिले की नई वीडियो बिला ताखीर आप तक पहुंच जाया करेगी। इसके बाद आते हैं अपने आज की वीडियो की मौजू की तरफ। ख्वातीन और हज़रात, हमें अपनी नेशनल और इंटरनेशनल ऑडियंस की तरफ से बेशुमार पैगामात मौसूल हुए जिसमें उन्होंने दरख्वास्त की कि हमें कोई ऐसा वजीफा या मसनून दुआ बताई जाए जो मुख्तसर हो और जामे हो, यानी वो तमाम ज़रूरियात के हल के लिए कारगर हो। यहाँ एक बात बताता चलूँ दोस्तों कि ये जितनी भी दुआएं और वज़ाइफ हम आपके साथ शेयर करते हैं, ये तमाम के तमाम मुफीद और कारगर हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि कोई अपने दिल से जब दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ फौरी सुन लेते हैं, और दुआ की कबूलियत के बारे में तो ये भी इरशाद है कि अगर वो फिल वक्त आपकी हाजत पूरी नहीं भी होती तो अल्लाह ताला आपकी वो दुआ आपके अगले वक्तों के लिए महफूज कर छोड़ते हैं और आपको उस चीज से बेहतर चीज इनायत करते हैं। बहरहाल, हमने आपकी गुजारिश पर एक कोशिश की और एक नहायत ही मुजर्रब वजीफा आप तक लाने की सादत हासिल करने की कामयाबी हासिल की। आज जो वजीफा आपके साथ शेयर किया जा रहा है वो आपकी हर हाजत, हर मुश्किल को खत्म कर देगा। सिर्फ सजदे में सर रखकर, गिड़गिड़ाकर, आहोजारी के साथ, आजिज़ी इनकिसारी के साथ अल्लाह ताला के दरबार में फकीर बनकर दुआ मांगने की जरूरत है। इंशाअल्लाह ताला सर उठाने से पहले कोई ना कोई सूरत ऐसी मिल जाएगी कि वो हाजत पूरी होगी। ख़वातीन और हज़रात, आज के मुआशरे में अक्सर ये चलन देखने में आया है कि लोग अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए, अपनी मुश्किलात से निपटने के लिए दुनियावी सहारों की तलाश में रहते हैं। इस प्रैक्टिस ने हमारी सोसाइटी में बहुत सी बुराइयों को जन्म दे दिया है। मिसाल के तौर पर, अगर किसी को अपने दफ्तर में तरक्की दरकार है तो लोगों का आम चलन ये है कि वो अपने बॉस की खुशामद करते हैं। खुशामद तो बहुत पहले की चीज है, लोग इससे भी आगे निकलकर अब रिश्वत तक पहुंच चुके हुए हैं। इसी तरह जाती जिंदगियों और दीनवी मसाइल के बारे में भी यही चलन आम है कि लोग जाली पीरों, फकीरों, बाबों के हथे चढ़े हुए हैं और उनके ऐसे ऐसे अहकामात और तालीमात मानते हैं जिनका इस्लाम से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। इस सारी प्रैक्टिस को, इस सारी सूरत हाल को देखते हुए एक फिरका ऐसा भी आ गया है जो ये कहता है कि बुजुर्गान दीन, वलीउल्लाह वगैरह की कोई हैसियत नहीं है। ये निहायत अफसोसनाक अमर है। इस सारी सूरत हाल में हमें अपने नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जहन में रखना चाहिए कि वल्लाहु मोती अना कासिम, यानी अल्लाह अता करने वाला है और मैं बांटने वाला हूं। आप देखिए कितना खूबसूरत, कितना जामे ये पैगाम है। इसके मफहूम पर आप नजर डालिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें तमाम तर कंफ्यूजन से बाहर निकाल रहे हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह अता करने वाला है और मैं बांटने वाला हूं, दुनिया में अल्लाह का नुमाइंदा हूं। हम अपनी दुनियावी जिंदगी में, रोजमर्रा जिंदगी में ये देखते हैं कि जब आपको किसी बड़े अफसर के साथ कोई
کام ہوتا ہے، اس سے کوئی حاجت روی کی آپ کو امید ہوتی ہے، تو آپ اس کے ماتحت کے ذریعے اپنی درخواست بھیجتے ہیں، یعنی جس کو تھرو پراپر چینل جانا کہا جاتا ہے۔ تو دوستو، اگر ہم دنیاوی چھوٹے چھوٹے مسائل میں یہ چیزیں مد نظر رکھ سکتے ہیں تو دینی مسائل میں کیوں نہیں؟ چنانچہ مانگنا تو صرف اللہ ہی سے چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں، مگر اس کے لیے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک میڈیم کے طور پر رکھا جائے اور اپنی دعا میں ان کی خوشنودی شامل ہو جائے، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب ہستی کی سفارش کو رد کرے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس سے پہلے میں وظیفہ شیئر کروں، ہم سب مل کر اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود شریف پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب ہم آتے ہیں اپنے آج کی دعا، اپنے آج کے وظیفے کی طرف، جو تمام تر حاجتوں کے لیے ایک جامع اور مجرب وظیفہ ہے۔ اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ باوضو ہو کر اور پاک لباس میں ملبوس ہو کر نماز عشاء میں 2 رکعت نفل کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کوثر 3 بار پڑھیے۔ میں آپ کی سہولت کے لیے دہراتا ہوں کہ نماز عشاء میں 2 رکعت نفل کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد سورہ کوثر 3 بار پڑھیں اور پھر سلام کے بعد سر سجدے میں رکھ کر گڑ گڑا کر پوری عاجزی، پوری انکساری کے ساتھ جو حاجت ہے اس کو ذہن میں رکھ کے یہ دعا پڑھیں۔ متعنی بسمعی و بصری واجعلہ الوارث منی۔ متعنی بسمعی و بصری واجعلہ الوارث منی۔ اور سجدے میں سر رکھے رکھے تب تک یہ دعا، یہ کلمات ادا کرتے رہیں جب تک آپ کے دل میں یہ خیال نہ آ جائے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی سن لی ہے۔ یہاں ایک بات قابل ذکر ہے، اکثر ہمارے بہن بھائی ہمیں میسج کر کے یہ کہتے ہیں کہ جو وظائف ہوتے ہیں ان میں سے بعض اوقات ان کا یاد کرنا اور ان کو دہرانا عربی میں مشکل ہوتا ہے۔ دوستو، گزارش یہ ہے کہ افضل ترین بات تو یہی ہے کہ جو الفاظ، جو کلمات ہم تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعاؤں یا بزرگان دین کے وظائف کی صورت میں پہنچے ہیں، ان کو منوان یعنی ایز اٹ از ان کو ادا کیا جائے۔ لیکن اگر کسی صورت، کسی وجہ سے آپ کو یاد کرنے میں مشکل ہے یا ان کو دہرانے میں کسی بہن یا بھائی کو مشکل ہے، تو آپ اس کا مفہوم ادا کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجت بیان کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ وہ ضرور سنیں گے اور اس پکار کا جواب دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور امر قابل ذکر ہے دوستو، کہ ہم سب کو مشکل کے وقت تو اللہ یاد آ جاتا ہے، اور ہم یہ وقتی وظائف کر کے اپنی حاجت بیان کر کے اس کی رحمت سے لطف اندوز ہو کے اپنی حاجت پوری کروا لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دنیاوی کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ دوستو، یہ نہایت افسوسناک صورتحال ہے۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ نماز پنجگانہ کا اہتمام کریں۔ ہمیشہ اپنے دل میں پاکیزہ خیالات کو جگہ دیں۔ اس سے ہوگا یہ
کہ آپ ہر وقت اللہ کے ساتھ آپ کی لو لگی رہے گی، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قرآن حکیم میں کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ اور جن کو اللہ یاد رکھتا ہے تو ذرا تصور کیجئے کہ وہ تو مستجاب دعا ہوں گے، یعنی اللہ تعالیٰ سے وہ جو کچھ مانگیں گے وہ ان کو ضرور عطا کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گوش گزار یہ بھی کر دیں کہ جب آپ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں تو پورے کامل یقین کے ساتھ، پورے اعتماد اور پورے ایمان کے ساتھ دعا مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری دعا کا ضرور جواب دیں گے۔ دوستو، جب کسی بھی عبادت میں یا کسی بھی دعا میں شک کا عنصر شامل ہو جائے تو وہ دعا زمین و آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے، وہ دعا اپنا اثر کھو دیتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ پر پورے اعتماد کے ساتھ کوئی بھی حاجت ہو اس کو بیان کر دیا کریں۔ انشاءاللہ اللہ اپنی رحمت کے دروازے آپ پر کھول دے گا اور آپ اس کی قدرت کے مظاہر اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کریں گے۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید اور کارآمد لگے تو اس کو شیئر کریں، ایک صدقہ جاریہ سمجھ کر، جانے کس کی زندگی میں ایک واضح تبدیلی لے آئے اور آپ کے لیے تا حیات نیکیوں کا سامان بن جائے۔ بہت جلد کوئی نئی ویڈیو کسی نئے مسئلے کا اسلامی حل لے کر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ اللہ حافظ۔